وصل على قلب محمد في القلوب، وصل على قبر محمد في القبور، وصل على نور محمد في النور، وصل على جسد محمد في الأجساد، وصل على اسم محمد في الأسماء. على آله وصحبه وأزواج وذريته وأهل بيته أجمعين، أسلام صاحب خلق عظيم، أسلام معدن التيميم، أسلام رسواء حال جناب، أسلام شافع يوم الحساب، أسلام مقتدى مرسلين، أسلام رحمة للعالمين. بلغ الأولى بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. جگم دیواری ہمت را کرا در چوتو پشتوا کہ ماں کل موج بہرا را کہ باشن نہیں کشتوا وصل اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی آلہ و اصحابہ. سبھی مسلمانوں کو، دنیا بھر کے مسلمانوں کو، خاص طور سے جموں کشمیر کے سہرے کے مسلمانوں کو آج یہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک، کیونکہ آج وردی ڈپٹی کمشنر صاحب نے بھی یہاں پر وزٹ کیا، یہاں پر جائزہ بھی لیا انہوں نے انتظامات کا، اور ہماری میونسپلٹیز کے جو ہمارے سینیٹیشن اسٹاف ہیں، ہمارا مین پاور وہ بھی یہاں پر آیا، میں خود آیا یہاں پر سینیٹیشن اور جو بارہ داری تھی یہاں پر صاف کرا یہاں پر سب کچھ. تو اس لیے اس غرض سے ہم آج یہاں پر آئے کہ ہمیں اور بھی جو خانہ کا فیض پر ہے وہاں بھی جانا ہے، وہاں بھی جائزہ لینا ہے، کیونکہ ہمارے مین پاور مشینری لگی ہے تاکہ جو زائرین یہاں پر شب کھانے کے لیے آئے ان کو کوئی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو آج کے دن پہ اتنا ہی میں کہوں گا پورے اہل اسلام کو، خاص کر جموں کشمیر کے مسلمانوں کو، اس ہمارے ریاست جموں کشمیر میں امن امان آئے، پیس پروسیس آئے، اور اسی دن کے موقع پہ پھر سے میں آپ کے میڈم سے مسلمانوں کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. وصلي على قلب محمد في القلوب، وصلي على قبر محمد في القبور، وصلي على نور محمد في النور، وصلي على جسد محمد في الأجساد، وصلي على اسم محمد في الأسماء. على آله وصحبه وأزواج وذريته وأهل بيته أجمعين، أسلام صاحب خلق عظيم، أسلام معدن التيميم، أسلام رسواء حال جناب، أسلام شافع يوم الحساب، أسلام مقتدى مرسلين، أسلام رحمة للعالمين. بلغ الأولى بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. جگم دیواری ہمت را کرا در چوتو پشتوا کہ ماں کل موج بہرا را کہ باشن نہیں کشتوا وصل اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی آلہ و اصحابہ.